نواز شریف تم واپس آؤ اور الیکشن لڑو، میں چیلنج کرتا ہوں، تمہارے حلقے میں جا کے تمہیں ہراؤں گا۔ اور زرداری، تم اور تمہارا دیسی ولایتی بیٹا جو انگریز کی طرح اردو بولتا ہے، پانی شاٹ ہے تو پانی آٹا، 14 سال میں اردو نہیں سیکھ سکا، میں سن آ رہا ہوں، مجھے ذرا ادھر سے فارغ ہونے دو۔ زرداری تمہارے پیچھے میں سن آ رہا ہوں، تیاری کر لو، سن کے لوگوں کو سب سے زیادہ آزادی کی ضرورت ہے، سب سے زیادہ ظلم سن کے لوگوں کے اوپر ہے، تو انشاءاللہ ہم وہ جماعت ہے اور میں وہ سیاستدان ہوں جس نے ملک سے باہر نہیں بھاگنا۔ میں نواز شریف نہیں ہوں کہ ہر وقت جب اس کے اوپر کوئی کیس ہوتا ہے پہلے مشرف کے گھٹنے گوڈے پکڑ کے این آر او لے کے باہر بھاگ گیا، پھر این آر او لے کے واپس آیا، پھر گیا ڈاکٹر۔